أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله مولانا العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محبت سائیں بڑے آواز سے درود شریف پڑھو. اللهم صل علی سیدنا و سندنا و مولانا و مرشدنا و منعمنا و مأوانا و ملجانا حبیبنا محمد و علی آلہ و اصحابہ و ازواجہ و اولادہ و عترتہ و اہل بیتہ اجمعین. مجھا پیارا دوستو بزرگو اہم بھائرو, اللہ کھان دعا ہے رب شال اساں سبنی کے ہدایت نصیب فرمائے, مدینے وارے سائیں جی سچی محبت نصیب فرمائے, محبوبن جی محبت میں جیارے, انہی محبت میں شل موت عطا فرمائے. اللہ تعالی جا کرون کرم احسان جو مالک رب اساں کے پانچ نبی جے میلاد ملائن جی سعادت عطا فرمائی ہے. شکر الحمدللہ جو سائیں جو میلاد بدھن جلا ایں ملائن جلا اج سائیں پیڑ میں جمع تھیا ہوں. یقینا اللہ جی رحمت میں یقین ہے تے اللہ تعالی محبوب جے صدقے ان میلاد دی محفل دے صدقے اساں سبنی دے گناہن کے معاف فرمائیندو, ایں اللہ دی رحمت میں اساں پر یقین آہوں تے اللہ تعالی محبوبن کریمن دے صدقے دنیا آخرت دے دکھن ڈاڑھن پریشانیوں کھاں بچائیندو. پیارا دوستو, اللہ تعالی جڑو محبوب مصطفی کریم اساں کے عطا کیو ہے, جڑو مصطفی اللہ اساں کے دینو, اڑو نبی اگ کیں کے نہ ملیو ہے. جزاک اللہ جزاک اللہ. اللهم صل علی سیدنا. نبی جڑو اللہ اساں کے دینو شرف وارو شان وارو مان وارو مقام وارو عزت وارو عظمت وارو رفعت وارو بلندی وارو اڑو نبی نہ اگ آیو نہ ہانے ممکن نہ ہے. ہانے تے نبی اچھی نہ تو سکے ممکن ہے نبوت جو سلسلو مجھے نبی تے ختم تھیو, ہانے نبی نہیں پر جے کہ نبی گزری چکا مجھے لجپال نبی کا اگ میں انہن میں بھی مجھے نبی جو مثال دنیا میں نہ تو ملے. بھری جو سبحان اللہ. اللہ مدینے وارے سائیں کے نرالو شان عطا فرمایو, اڑو مقام عطا فرمایو جے مقام تے جبریل جا بھی قدم نہ تھا پہنچی سکن, اڑو شرف عطا فرمایو جن جو نظیر ملن مشکل ہے. مجھے مصطفی کریم کے اللہ تعالی اڑو شان دینو جو سندس ذکر کے اللہ پان ودھایو, مجھے محبوب جی صورت کے با جمال بنایو, مجھے محبوب جی سیرت کے بے مثال بنایو, مجھے محبوب جی حسن کے رب با کمال بنایو. اڑو بے مثال اڑو شان وارو اڑو مقام وارو جو اللہ پان مدینے وارے تے درود پڑی رہے ہوئے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اڑو شرف بے کین کے ملیو سجو قرآن کول اللہ یہ نہ فرمایا تے ماں موسی تے درود سلام دو پڑھا, سبحان اللہ ماں عیسی روح اللہ تے درود دو پڑھا, برابر انہاں دے متھا اللہ رحمت موکلیو. ہر نبی تے اللہ پانی رحمت فرمائی, پر اللہ پان فرمایو تو انہن کے انہن جے وقت میں رحمتوں ملیوں, پر ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی
نبی الحق نبی ها یار ها اللہ ان جا ملائک رب ای ان جا ملائک پنجے محبوب مصطفی کریم تے درود ای سلام موکلے رہا ہن سبحان اللہ نبی تے درود پڑھن پیا صلاتوں موکلن پیا رحمتوں موکلن پیا اللہ فرمایو جے عظیم کم میں ماں اللہ مشغول آیا سبحان اللہ گوٹھ جو نالو چا ساو پاور ہاں اے پاور وارو جے کم میں اللہ مشغول ہے سبحان اللہ جے کم میں رب پان مصروف ہے کیڑو کم یصلون علی النبی نبی دے متھا درود پڑھن دی اللہ پان مصروف ہے رب تو فرمائے جے کو عظیم کم ما اللہ جو کیا ایمان وارو تواں بھی یو کم کندا کر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بڑا مولا چھا کیو اسا اللہ فرمایا ایھا الذین آمنو صلوا علیہ وسلموا تسلیما ایمان وارو تواں بھی مجھے نبی دے متھا درود و سلام پڑھندا کیو سبحان اللہ سبحان درود و سلام پڑھندا کیو مجھے نبی تے درود پڑھو مجھے نبی دے متھا سلام پڑھو تا اللہ جی مجھو شان وارو نبی آئے ان جے متھا درود پڑھن وارے کے بھو ماں اللہ یہ شان وارو کرے چلی سمجھی دو عزت چاہیں دو تا درود پڑھ عظمت چاہیں دو تا درود پڑھ رفت چاہیں دو تا درود پڑھ کرز وارو ہیں کرز لہی وین دی درد مند آئیں درد دور تھی وین دی پریشان آئیں پریشانیوں لہی وین دی کرزن میں آئیں کرز لہی وین دی دکھ تھی دکھ لہی وین دی دنیا جی پریشانیاں تھی دنیا جی پریشانیوں لہی وین دی پر قبر جے عذاب کا بھی نجات ملن دی حشر جے عذاب کا بھی نجات ملن دی جہنم کا بھی چھٹکارو ملن دی جنت تو ملن دی پر مصطفی دے پارے واری جنت سبحان اللہ سبحان یار ہا بے شک سبحان اللہ سب جی دے والے کو سبحان اللہ سبحان اللہ اجا چھا کا بیوا سبحان اللہ اجا کیڑی ضرورت پوری دی ہر شے تے ان وچ وی نا دنیا جا دکھ پریشانیوں اللہ وٹ قربت الہی سائیں کریمن فرمایا جے کو مجھے متھا گھنو درود پڑھے تیسی موت نہ ایندس جیسی مو محمد مصطفی جو دیدار نہ کرے وٹھے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جے چہرے کے دسن جاتا دریو مدا دیدار کرائے بہر وجو جو نہ سبحان اللہ یا یار اللہ پھری جو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جے دیدار جلا دنیا سکے پئی راج سکے پیو روئے پیو موسی کلیم اللہ پہ عرض کیا مولا محبوب جو دیدار کرا سبحان اللہ موسی کلیم اللہ جڑو نبی جے کو پان صاحب کتاب آئے پان صاحب شریعت آئے سوچ وے اللہ محبوب جو دیدار کرا بدھا اڑے نبی جو دیدار گھری جو کہ نہ کو نہ تو سبحان اللہ دنیا جو طالب پٹ نہ تھی دنیا وارن جو طالب نہ تھی مال جو طالب نہ تھی ڈسن ما مابو جی سنا خانی تو کیا پتا قرآن کو تو اترا پیسہ اچ ویا سبحان اللہ ہائے پیسہ نہ کھپے تانی محبت کھپے سبحان اللہ مگر تا جو پیسہ نہ تا کھپن اے سائیں دی سنا خانی دی برکت ہے سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ ما قتلو کو نہ گار آیا سبحان اللہ سمجھو تا پر محبوب جی صدقے تا مکھے عزت دی وی سائیں آیا نات پڑھندو سائیں جی سائیں کریمن فرمایو مجھے متھا درود پڑھو تیسی موت نہیں دو گزرین فرمایو جیسی مدینے وارے جو دیدار نہ تھی سبحان اللہ عرض پہ کہو تے راج سکن تھا راج رون تھا مولا محبوب جو دیدار کرا پر جے کو درود پڑھے سائیں دے متھا محبوب پان ایندا پجو ش دیدار کرائن دے لا سبحان اللہ چو سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت پیر میر علی شاہ صاحب روئے پیو اج سکھ متراں دی ودھیری اے کیوں تلڑی اداس گھنیری اے سکھ لگے سکھ سائیں جی
روئے پیو اج سکھ متراں دی ودھیری کیوں دلڑی ادا سگنیری نوں وچ شوق چنگیری اج نینا لائیاں کیوں جھڑیاں مکھ چند بدر شاہ اکھ مستانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکین مدھ بھریاں اس صورت نوں میں جانا ان محبوب کے چہرے کے ماں پانی جان چوا میرے لیے جو مجھ کی جان آسائیں بھائی جی میرے لیے صبر کر ربی تو جی جان نہ محبوب تا جان نہ جی جان اس صورت نو میں جانا کان جانا کت جانے جانا کان سچ آکھاں دے رب شان آکھا جس شان تو شان سب بنیا آخر میں بھی چالو جے سبحان اللہ ما اجمل کا ما حسن کا ما اکمل کا او کتھے میرے علی کتھے تیری سنا محبت وارا ہے پر سائیں جی متھا درود پڑھو مدینے والے سائیں جی درود جے صدقے اللہ پان دیدار نصیب کندو درود پڑھو سائیں فرمایا روزانو 313 بھیرا درود پڑھندا کیو مجا مرشد کریم فرمائیندا 313 بھیرا انیا ودیک پڑھو گھٹ میں گھٹ 11 تسبیح منا 1100 دفعہ درود پڑھو تواں جو انن مانن میں نالو لکھیو ویندو جے کے کثرت سا درود پڑھندا ہے سبحان اللہ جے کو درود یاد ہو جے سولو لگے آسان لگے سو درود پڑھو انشاءاللہ تو درود پڑھ پو رنگ دستکیاں تھا لگن سبحان اللہ ایکر محبت سان درود پڑھو صلی اللہ علیہ محبوب جو شان یو وا جو اللہ مدینے وارے سائیں کے قرآن ڈنو محبوب کے رمضان ڈنو مدینے وارے سائیں کے لیلۃ القدر ڈنی وئی مدینے وارے سائیں کے جمعے جو ڈینہں ڈنو ویو یہ اڑیوں شیوں ہیں جے کہ اب کے نبی کے نہ ملیو ہیں جے کہ خاص اللہ تجھے مجھے محبوب مصطفی کے دنیو ہیں مدینے وارے سائیں کے اسراء معراج عطا کرایو ویو دنیا آخر
آخرت جا سیر کرایا ویا اللہ تعالی مدینے والے سائیں کے ہن جسمانی طور تے روحانی طور تے نہ روحانی طور تے تا اللہ ولین کے بھی سیر کرائیندو ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ایکڑا چوندا تے سائیں کریمن کے معراج خواب میں تھیو ارے خواب میں کیڑی وڈی گل ہے خواب میں دسن کیڑی وڈی گل ہے جے دنیا دسنی ہے تے ہن یوٹیوب تے کھول سجی دنیا پہ تو مانو دسے رکی دنیا دسنی ہے جے کڑے یہ تے گھر بیٹھے مانو تاں کے ماں ہتے ہن اسٹیج تے وہی تاں کے لائیو مدینہ شریف دکھارے سکاں سبحان اللہ گنبد خضرا بیت اللہ شریف طواف ہتے تاں ہی وہی دکھارے سکاں کرامت نہ یا موبائل دی کرامت سبحان اللہ مدد کرے سائیں کرامت دے کرامت نہ موبائل میں انٹرنیٹ دی جو زمانہ ہے نا ایں دسنو ہو جے ہاں تے یو تے دنیا دے سائنس جو کمال ہے مجھے لجے پال نبی کے اللہ جے کے مقام دنا وہ روحانی خواب وارن ان جسم سا محبوب اقصا پوتا آسمانن تے پوتا جنت دسی آیا جہنم میں اللہ دے عذابن جو منظر ڈٹھن عرش مولا تے پوتا ان متھے جی اکھن سا دوب دو رب جو دیدار کرے آیا سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھو دا علیکم سبحان اللہ سمجھو دا اللہ تعالی مدینے والے سائیں کے سبنی نبیوں کا بھلی ایں سبنی نبیوں کا گھنی امت عطا فرمائی آئے جڑے قیامت جو ڈھارو تھینو واہے شان بدھدا ونج تجھے مجھے نبی ہے سبحان اللہ قیامت جو ڈھارو تھینو سائیں کریمن صلی اللہ علیہ والہ وسلم فرمایو اکڑا نبی ہوندا جکے اکیلا ایندا کو مانو گڈ نہ ہوندو تبلیغ کرن دی زندگی اکڑو امتی نہ ہوندی اکڑا ایندا جن سا اکڑو مانو ہوندو کیسا ب مانو ہوندا کیسا 10 مانو ہوندا کیسا 20 مانو ہوندا نبی ون فرمایو قیامت جو ڈھارو تھینو ماں محمد مصطفی کریم ایندس جدی حشر میں ایندس اکڑو میدان بھریل ہوندو آسمان جا کنارا مان سا بھر جی ویندا مو پچھا کندس تے اے جبریل یہ مجھی امتا عرض کندو مجا محبوب یہ تو جی امت نہ ہے اے موسیٰ کلیم اللہ جی امتا بی امت دسنس جکے چینی پاسے سر ہی سر ہوندا مانو ہی مانو ہوندا چھر ہی چھر ہوندا روگی انسان ہوندا ماں پچھا کندس یہ مجھا امتین جبریل چندو یا رسول اللہ یہ تجا امتین ہیں یہ عیسیٰ روح اللہ جا امتین حضرت حبیب کبریا فرمایو بلا منجا امتی کتھے ہیں حضرت سیدنا جبریل چندو یا رسول اللہ سجے پاسے نیارے یہ تجی امتا سائیں کریمن فرمایو ماں جو پانجی امت دے پسندس تب پوری نبیان جا امتی مجھے مجھے امت جے آلو ہک صف برابر بن ہوندا مجھے امت سا حشر جو میدان بھر جی ویندو سبحان اللہ حریج زمان اللہ کائت 120 صفوں تھیندیو قیامت جے ڈیاڑے صف ٹھائے بیندا 120 صفوں تھیندیو انن ما 80 صفوں مدینے والے سائیں فرمایو 80 صفوں مجھی امت جو ہوندیو باقی 40 صفوں سوا لکھ نبی انہاں جا امتی ہوندا 80 صفوں ہن امت جو ہوندیو جے کے اج تو میلاد ملائن دے لایا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ جو شان وڈو تھئی سبحان اللہ امتی تو جو مقام وڈو تھئی قران فرمایو انتم خیر امتن اخرجت للناس
عباس تمام امتن میں سب کھا بھلی امت آئیو بہترین امت جکا مانن جلا کڑی ویا تمام بھلی امت آئیو جو تتامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر بھلا ان جلا آئیو جو بھلائی دی گال کند آئیو برائی کھا روکیند آئیو بھلے میں بھلی امت تمہاری سائیں کریم نے فرمایا تو ماں پانچے امت تے فخر کندس سبحان اللہ سائیں کریم فخر کن تو گناہ نہ کر بدکاری نہ کر یہ نہ تیرے سائیں کریم نے دکھارو کری گناہ جا کم کرے امتی بدکرداری وارا کم کرے محبوب کے دکھارو نہ کر بلکہ خوش کر سائیں کے خوش کر دے تو بھی خوش ہوں دے شاد آباد ہوں سبحان اللہ اللہ تعالی امت کے ودھائے دنو بھلی امت دنو اے مدینے وارے سائیں کے سبنی نبیین کا ودھی کا موجزہ دنا کہ نبی کے اترا موجزہ نہ ملیا کہ نبی کے اترا اعجاز نہ ملیا جترا موجزہ تجھے مجھے محبوب مدینے وارے سائیں کے دنا ویا ہے نا سوایا موجزہ بڑھنا ویا آئیں الگ موجزہ بڑھنا ویا جے کے کرامتوں جے کے طاقتوں جے کے موجزہ بین نبیان میں ہویا اوہے بھی ملیا پر اہڑا موجزہ ملیا جے کے کہے نبی کے نہ ملیا کچھ دموز میں ادھائیو تانگے اسراء ملیو قرآن ملیو میراج ملیو امامت ملی خاتم النبیین بنیا ایوب موجزو آئے مجھے لج پال نبی جا ایڑا موجزائن جن موجزن میں قوب نبی قاب مخلوق شامل نائے مجھو محبوب مدینے وارو سائیں انہیں موجزن میں پان تنہا بے مثال آئے اڑا معجزہ ملیا محبوب کے جن میں کو بوانو سائیں جو شریک نائے مثال تو محبوب جی ختم نبوت محبوب جی ختم نبوت وارو معجزو اڑو معجزو آ جن میں بیو کو سائیں جو شریک آہے کون ختم نبوت سائیں آخری نبی ہے مدینے وارا سائیں خاتم النبی سائیں کھا ودیک بیو کو نبی ہو جے ہاں اللہ تعالیٰ ہونے کی یہ موجزو دے ہاں محبوب کریم آیا اللہ فرمائے تو ختم النبی نہیں خاتم المرسلین نہیں محبوب تو کھا پوانے کوب نبی نہیں دو جے کو ایمان آنے توتے آنے جے کو کلمہ بھرے توتے بھرے جے کو غلام صدائے تنجھو صدائے جے کے صدائے روان تنجھو صدائے بے کے ہی گالم رب کے ونے ہی کون تھی بے کو مانو مکے ونے ہی کون تو جو مانو انہیں جا صدائے آنے جہان اچھے مجھا پانہا صدائے تنجھا امتی صدائے مانا آنے جے کو اچھے پورو دجال فریبکار بدبخت چوے ماں نبی آیا چاہتے ہیں دنیا جو طالبہ پیسے جو طالبہ نبی نتھو تھی سکی سمجھو تھا کہ نگو نہ سمجھو خاتم النبیین کے رابع مدینہ وارو سائیں گال آئے ہو خاتم النبیین ہو جو کورو نکتو ہندوستان میں مرزا غلام قادیانی چاہو تو کورو ہے چاہو تو کورو ہے چاہو دجال ہے فریبکار ہے آخری نبی تجھے مجھے اکھن جو ٹھار مدینے وارو سمجھو دا سبحان اللہ چھو تو اللہ تعالیٰ مجھے محبوب کے یہ شرف دینا ہے جی دنیا کے خبر پوے تو مجھے محبوب مصطفیٰ عام نبی نہ ہے سبحان اللہ مجھے سنو یار ہزارن میں سردار سوئے سردارن میں مجھے سنو یار ہزارن میں مجھے سنو یار ہزارن میں سردار سوئے
سردار نے مجھے سنایا ملی یوسف کے ہوئی ہکڑی زری بس کی نزلی کھاتی وی چری او تھیو مست مجنو ہو چاہتے وری پڑ پھوٹ پئی عشق وارن میں مجھے سنو یا ہزارن میں مجھے سنو یار ہزارن میں سردار سوئے سردار میں مجھے سنو یار سکھ سا درود پڑھ صلی اللہ بن کریمن کے اللہ موجزہ دینا ونن کے سڈیندا ہویا تے ون سائیں دے سڈ تے ہلی سبحان اللہ سبحان اللہ جڑو مانو آیو یا رسول اللہ کے کو موجزہ دکھاریو تے ماں تہاں تے ایمان سبحان اللہ مسلمان نہ ہوئے موجزہ دساں تے پوتو تے ایمان آنیا سائیں فرمایا کیڑو موجزہ دکھاریا عرض کی یا رسول اللہ خصائص الکبرى میں امام جلال الدین سیوطی یا روایت آنی یا رسول اللہ ون کے سڈ کیو تے ہلی اچے سائیں کریمن فرمایا ون ماں نتھو سڈیا تو ون ون دے او یو سامو ون تھئی چئیس مجا سلام دیس چیت اللہ دے رسول محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سلام دینا تھئی ائی تو کے طلب کیو تھئی ہلیا سائیں دی خدمت میں اے ون دے مانو ویو آ ونی سلام دینئی ائی سائیں جو حکم بدھائی سبحان اللہ ون پاڑا پٹ جی نکری ایں پند کندو آیو جی ننڈڑو بار پجی اماں دے ڈوڑندو ایندو آہے سبحان اللہ سبحان اللہ سائیں کریم جی خدمت میں آیو یہ جھکی سلام پیش کئیں سائیں دے آڈو سر جھکائیں اے سائیں کریمن سلام جو جواب دینو اے فرمائندا واپس ون پنجی جائے تے ون ساگو واپس سری اچے ساگی جڑ ہنی ساگی جائے تے بیر تو سبحان اللہ واہ واہ جو کمال تجھے مجھے نبی جو وا جو ون بسد تے ہلی جا چن مولوی چے تو نبی اساں جڑو ماذ اللہ اے سامو بیر جو ونا چا جو ونا سبحان اللہ تالیا سجے دادو ضلع جا ملا گڈ کر جے نے یہ سجو تا اج سڈ تے جواب جو سبحان اللہ لگی اکڑو پن چورے دکھارن تو نے سڈ ہوا نہ لگے چورندی ہوا تے جو مجھے سڈ تے چوریو سبحان اللہ مولا مکار اللہ جل نے کنی قوم کا بچائے بچو اڑن تے شیطان گمراہ کندو ہر انسان کے ان نمونے سے گمراہ کندو ہر شیطان ہر کے کے ان جے طور طریقے سے گمراہ کندو سمجھو دا میلاد چھو دا ملائیں سائیں جو میلاد اج یہ شے تھی گئی وہ شے تھی گئی نہ میٹھا سائیں اساں جیڑو نہ ہے بے مثال نبی سبحان اللہ با کمال نبی ہے بے مثال نبی آئے ماو کہیں جنیو ہی نہ ہے مدینے وارے جڑو محبوب جڑو جمر بھی مشکل آئے بلکہ ناممکن نہ ہے مجھو محبوب بے مثال نبی آئے سبحان اللہ ہاں جی مرحوم غلام نبی میسر رحمت اللہ علیہ جو شعر آئے جدو پان سرخی اکھا سوا لال لب محبوب جا سرخی کان سوا لال لب محبوب جا تو تپجو بوت دس او بے ادب محبوب جا سبحان اللہ او پنجی مرضی تے خدا مخلوق جا چہرا چٹھیا پنجی مرضی تے خدا مخلوق جا چہرہ چٹھیا پر واہ سندس واہ سندس مرضی مطابق سب
وصف محبوب جا تون تپانجو پوت بسو بے عدب محبوب جا سو ہمیں سونے کا زیادہ کو بسونو کونا سو ہمیں سونے کا زیادہ کو بسونو کونا چھوٹا پہنجا ہتھا پہنجا ہتھا فرمایا ہتھا پا کرب محبوب جا ہتھ فرمایا ہتھ پا کرب محبوب جا تون تپنجو اوٹھ بسو بے ادب محبوب جا سبحان اللہ گال ونی علی کون ونی سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تعالی مجھے لج پال نبی کے مکہ میں محمود عطا فرمایو آہے ہتے شان دینا وری آخرت جو شان بدھ حبیبن فرمایو اسا ایب اسا کا قرآن بلکہ اسا ایب اسا کا رب کا مقام محمودا مجھا محبوب ماں اللہ تو کے مقام محمود تے فائز کندس ایرو مقام دیندس جکو محمودا جنڈی تعریف کئی ویا ایرو مقام دیندس ایرو درجو دیندس جکو کین کھے نہ ملیو نہ کو پجی سگیو نہ اتے رسی سگیو ایرو مقام ماں اللہ تو مصطفیٰ کے دنو آئے سبحان اللہ دنیا چاہے تھی تا رب راضی رہے پر اللہ تعالی محبوب کے شرف ایو دنو جو رب فرمایو محبوب ما اللہ وری تجھی رضا چاہیا تو سبحان اللہ سجی دنیا دعاوں دی گرے مولا راضی تھی مولا کرم کر مولا عنایت کر سمجھا تھا مولا بوکٹ کری روندہ اللہ راضی تھی ہاں نا ارے نبھاگا رب جی رضا کو مدینے والے دی در تے ملندی سبحان اللہ سائیں جی رضا اللہ جی رضا رب جی مہربانی اللہ جی عنایت رب جی کرم نوازی نظر شفقت اللہ جی رحمت اللہ جی مہربانی ملنیات محبوب جی در تا ملندی سبحان اللہ قرآن پان فرمایو ڈسو نا جن محبوب کے راضی کیو مدینے والے سائیں کے راضی کیو او اوے اصحابی جن مدینے والے سا غلامی گنڈھی انہن کے جے کو مدینے والے سائیں سا وفا کین لجپال نبی سا وفاداری جو تعلق نبھائن تا اللہ فرمایو رضی اللہ عنہم وردو انہو یہ اللہ کا راضی تھی یا رب انہن کا راضی تھی ویو صلی اللہ علیہ یا زبان خاموش نہ رہے محبت سے پڑھو صلی اللہ عرض پہ کیوں تو مدینے والے جے غلامن کے اللہ فرمایو اے رب کا راضی تھی یا رب انہاں کا راضی صحابہ کیڑی عبادت کی ابا جڑی نماز اساں دا پڑھوں اوڑی نماز اوے پڑھندا ہوئے ان امت میں وڈا زاہد ہیں وڈا متقیب ہیں وڈا پرہیزگار تھی گزریا ہیں بایزید بستامی جڑا جوان جن ہکڑی ہکڑی رات میں ہزار ہزار نفل ادا کیا ہے مجھے مرشد غوث العظم پیران پیر دستگیر جڑا جوان جے کے مغرب نماز جے وضو سا فجر نماز پڑھندا ہویا سمجھو تھا
ایڈا بڑا عابد زاہد گزریا ہن ایڈا متقی گزریا ہن پر صحابہ کرام نمازن دے کرے جے درجہ ای رضا وارا ملن ہا تپو دنیا وارن جے لب اعلان ہو جے ہا بن جے لب ہو جے ہا جہاد جے لا جکرے ایو رضا وارو اعلان ہو جے ہا تے کئی مجاہد مصطفی جے امت میں پیدا تھیا سلطان ایوبی جیڑا صلاح الدین ایوبی جیڑا ملک مجاہد محمد بن قاسم جیڑا مجاہد طارق بن زیاد جیڑا مجاہد یوسف بن تاشفین جیڑا مجاہد موسیٰ بن نذیر جیڑا مجاہد ایڈا مجاہد محمود غزنوی جیڑا مجاہد پیدا تھیا ظہیر الدین بابر جیڑا مجاہد پیدا تھیا پر اڑو جے جہاد دے رضا ملے ہا تے انہن جے لب اعلان ہو جے ہا قران میں قران فرمایو جہاد بھلو عمل نماز بھلو عمل عبادت بھلو عمل سوز بھلو عمل پر اللہ تعالی صحابہ کے جے کو رضا جو در دنو آ رضا جی مہربانی دنیا پانجی رضا عطا کیا تو آ نماز ان روزن زکاتن جے کرے نا مدینے وارے سائیں سا وفا جو رشتو گنڈن جے کرے مدینے وارے سائیں سا وفادار بنیا محبوب سا بے وفائی نکین مدینے وارے سائیں جا وفادار جا سر سائیں جے نالے تے نہیں بس سمجھا والے کون سمجھا سائیں جے لا وفادار بنیا مدینے والے سائیں جے لا وفادار تھیا اللہ فرمائے محبوب تو جا وفادار ہے نا تڑے ماں اللہ چونا تو رضی اللہ عنہم وردو عنہ یہ اللہ کا راضی تھی ویا رب انہن کا راضی تھی ویو ادا گال سمجھ والے کون سمجھ رب جی رضا یہ نہ ملندی مدینے وارے سا وفاداری کیو تے رضا اصحابی پیرو نمبر پیار میں ہا پروانا لگی تو جتار جن کے دنیا میں ہوئے فرزانا لگی تو جتار جن کے دنیا میں اصحابی پیرو نمبر یار میں ہاں پروانا لگی تو نتار آجن کے او یوسف لے یار ہوئی اکڑی زلیخا حیران یوسف لے یار ہوئی اکڑی زلیخا حیران مدنی لے ملک چریو ملائک بھی حیرانا لگی تجھے تار آجن کے ہائے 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 یار دنیا وارن عشق ای محبت جا مثال دنیا میں دینا ہے کو سمجھا کو مثال تو دے ہیر ای رانجے جو کو سسوئی ای پنو جو کو لیلا ای مجنو جو کو سونی ای مہار جو مثال تو دے پر مٹھا اصل عشق ای محبت جو مثال تبلال ای مدینے وارے سائیں جو آ ابو بکر ای مدینے وارے سائیں جو آ مولا علی ای مدینے وارے جو آ کو صحیبہ کو خبیبہ کو زیدہ کو پروانو آ انہن جو تو عشق نہار عشق انہن جو تھو جو سر رب دنن جان رب دنن دنیا بھی قربان کین پر مجھے لج پال نبی کا منہ نہ موڑو اتھن سمجھو دا لیلا ہی مجنو جا واقعہ عشق ہی محبت کے اجاگر کرن جلا دا پڑھو تے لیلا ہی مجنو جو عشق ہوئیو ہی رہی رانجے جو عشق ہوئیو نہ مٹھا اس عشق تا صحابی مصطفیٰ سا کندا ہویا
مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی جو عاشق آ، ننڈڑو نوجوان ہوئے ہو، جوانی میں ہوئے ہو، اما ان جی امیر ہوئی، دولت مند ہوئی، پیسے واری ہوئی، حضرت زیدنا مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبح جو نو وگو پائیں دو ہوئے ہو، تو شام جو وری پیو نو وگو پائیں دو ہوئے ہو، مکہ میں ایڑی خوشبو ہوئی کو نہ لگائیں دو ہوئے ہو، جیڑی مصعب خوشبو ہوئی لگائیں دو ہوئے ہو، کہ گلی میں حضرت مصعب گزری ہی دو ہوئے ہو، تو مانو جاندہ خوشبو تو مصعب جی اچھی رہی ہے، لجپال نبی قرآن جی تلاوت کرے رہا ہویا، مجھے محبوب کے جو ڈٹھئی تو حضرت سیدنا مصعب جی دل اڑجی رہی، جے تو ہیڑو مٹھڑو آواز، ہیڑو پیارو آواز، مکے وارا چوندا تے جادوگرا ماز ماز اللہ غلط بیانی کرن وارو، جے تو تے ہے چہرو کے جادوگر جو نہ ہے، کلام کے کوڑے جو ماز اللہ نہ ہے، ہے تے کلام واقع اللہ جے نبی جو آہے، سبحان اللہ، حضرت سیدنا مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان جے حبیبن کریم جی خدمت میں آیو، اچے عرض کی یا رسول اللہ، ماں مصعب تجھے متھا ایمان آیا جو بدھا تک ایمان آیا، سائیں کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان آ دئی، ہن عاشق پروانو گھر آیو، بچن سا مائرن سا بھینرن سا جے ویٹھو، ماں جس کا پریشانی دے جی پریشانی نہ ہے، او دھیان جو سائیں دے لگو پیو، ہائے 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 یار ہا، سبحان اللہ، جو سائیں دے لگو پیو تے بی کا شاہ یاد ہی کون ہوئی، خیال کو تیرے آہٹ کی آس رہتی ہے، نگاہوں کو تیری صورت پیاس رہتی ہے، تیرے بغیر کسی چیز کی کمی تو نہیں، تیرے سوا طبیعت اداس رہتی ہے، سبحان اللہ، مصعب کے یار سا دل لگی وئی، ہانے کپڑا نپیا ونن، خوشبو نپی ونے، لے نپی ونے، یہ دنیا جو ہوٹ ہٹ وڈائی ہست، ہوٹ نپی ونے، ماں چیز بچہ ہے نواں کپڑا دے، جدو اماں کپڑا نتھا ونن، اماں چی جوے بچہ یہ خوشبو یہ تھئی، جدو اماں خوشبو نتھی ونے، بچہ چھا ماجرائے، جدو تا اماں لگم بان پروچ جو امڑ وسنم، اماں او مجھے چیچل، یہ دل ماں پانجے محبوب مصطفیٰ کے دئی آئے ہویا، ماں چیز بچہ او پٹرے، اساں جو اپانو دین چھڑے وری کیرے دین تے ویو ہی، ایڈے نون محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دین چھڑ، سائیں جو در چھڑ، جدو تا اماں دل لگی ویا، محبوب تے ایمان آنے چکو آیا، ہنے سر ہلو ونی ترے بن نبی جو در کو نہ چھڑی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ سمجھو تعالی کون دا سبحان اللہ، ہاں سبحان مصعب جی کھائی ننڈو نوجوان ہویا نا، رسن میں بدھی کمرے میں بند کیس، دروازہ بند کرے جی، مانی بھی بندا، پانی بھی بندا، چھات لاد کندو ہوئیو، روز نواں کپڑا پائندو ہوئیو، پر ماں مانی بند کئی اچس، بکھا روا، انیا روا، حضرت سیدنا مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ٹریڈیاں گزری ویا، سان
محبوب جي مخڙي جو ديدار نه ڪيو هين هڪڙي رياري سندس ڀيڻ آئي ڏسي جو ته مصعب جي اکين ۾ لڙڪ ٿا پئي هاي هاي روئي پيو چئي ٿي مصعب روئي ڇو ٿو چئي ٿي ته چئي ٿو ادي مون کي يار جي سڪ لڳي آهي ٿوري دير جي لاءِ رسيون کول ٿوري دير جي لاءِ آزاد ڪر وڃا پنهنجي محبوب جو ديدار ڪري اچا ويندے تو واپس کون ايندي اما کاوڑ جي پوندي چن ٿوري دير جي لاءِ اجازت ڏي رسيون کولي اي ڊوڙندو ڊوڙندو جي هيٺائي تي پاڻي تيزي سان ويندو آ ايئي مصعب ڊوڙندو اچي نبي جي دربار ۾ پوتو محبوب هڪڙي وڻ تي ٽيڪ لڳايو ويٺا هيا سائين كريم پنهنجي غلامن کي نصيحت پيا ڪن مصعب جو سائين كريم کي ڏٺو آ ته چي دو يا رسول الله وڏو وقت ٿيو آ جو دیدار نہ کيو آ اجي سائیں جي کچري ۾ ويٺو اکين مان لڙڪ وهن پيا سائیں کريمن فرمايو مصعب صبر کر الله تعالى ان جو اجر انعام عطا فرمائي سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله جڏي هجرت ڪري محبوبن معاهدو ڪيو انصارن سان انصاری صاحبن سان جڏي میسا کي مدینہ قائم ٿيو حضرت سیدنا مصعب رضی اللہ تعالی عنہ جي لا صاحب ان انصارن چيو يا رسول اللہ اسان کي اهڙو کو ماڻھو جو جيڪو اسان کي تبلیغ ڪري اسان کي دين سيکاري سائين کريم حضرت مصعب کي موڪليو مصعب وڃ تو وني انن کي تبلیغ ڪر حضرت مصعب پهريا هجرت ڪري مديني پاک پهتو هو انن کي دين جي تبلیغ پيو ڪري جڏهن منجا لج پال نبي هجرت ڪري مديني پاک پوتا اڻي محفل هلي پئي ڪچري مديني پاک ۾ هلي پئي هجرت جو پهريون ڏهاڙو آ محبوب كريم مديني پاک پوتا 12 دروازي محسرت مصعب رضي الله تعالى ان داخل ٿيو مصعب جي جسم تي بھلا ڪپڙا نه هيا هڪڙو پراڻو ڦاٽل وڳو پاتل هيو وار گنڈیدار ہویا سائیں کریم جو ڈٹھو تو مجھے نبی جے اکھن میں لڑک وہی آیا روئی فرمائن تھا یو مصعب ہی ہوا جے مصعب صبح جو نو وگو پائیں دو ہو رات جو نو وگو پائیں دو ہو بھلی خوشبو ہی لگائیں دو ہو عرض کی یا رسول اللہ خوشبو ہی تجھے نالے تے قربان دنیا جی ہو دستی تجھے نالے تے قربان جے مسکین آیا غریب آیا محبوب ترسدایا تجھو چھو مصعب جی جانب تجھے نالے تے قربان ہائے ہائے ساہو سجن توتا صدبار کیا صدقے سب مال مدیوں ملکت گھر بار کیا صدقے نکا جنت جی خواہش نکا حورن جی حاجت سب ماریوں محل توتا سنسار کیا صدقے حضرت سیدنا مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید تھیا غربت جو عالم ہوئے کفن جیڑ جلا کپڑو نہ ہوئے جو مصعب کے کفن دیجے سائیں کریم ہکڑی چادر آئی حضرت سیدنا چادروں ہوئے حضرت سیدنا امیر حمزہ جو سائیں کریم جو سب وہ چاچو ہوئے سو بھی شہید تھی ہوئے حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید تھی ہوئے وہ اوے چادروں آندن ہے سائیں فرمایا تو ہکڑی وڈی چادر ہوئی ہکڑی ننڈی چادر ہوئی فرمائن دادا یہ چادروں کے کھیڈیوں حبیب کریمن فرمایو وڈی چادر مصعب کے پارایو ننڈی چادر مجھے چاچے کے پارایو حضرت سیدنا مصعب کے کفن پیا جن قد جو وڈو ہوئے چہرو پیا ڈھکن تو پیر پیا ظاہر چن پیر پیا ڈھکن تو چہرو پیو ظاہر تھے یا ماجرا دسی مجھے لج پال نبی جو اکھیوں وہی آئیوں لڑک وہی آیا فرمائن دا او مصعب اللہ تجھے قربانی قبول فرمائیں دو
اے عاشق ہویا اے محبت وارا ہویا اے پروانا ہویا او میٹھا او سونا او عزیز اج تو نبی جو در وسارے ویٹھو ہی سائیں جو فرمان یاد نہ تھی دنیا کے پیارو کئی دولت کے پیارو کئی ان دنیا جلا دکان جلا اللہ جے در جو پند وسارے ویٹھے کترو کھائی تھے جے کو کمائی ہوئی کرو قبر میں کھڑی ویندے او میٹھا کفن میں کے جے کھیسو نائے ہوں دو دولت جمع کئی کرو فائدو ان دے دپویر قبضو کندئی مری ویندے ہونا سا نکرن دوئی تجھے جسم جے کپڑن کے پہرن وارا بیا چی ویندہ یہ جسم دے کپڑا دے نا یو ملا لاہے وٹھے جے لتھا نا تکین چیساں کپے بلاہے وٹھے تجھے بنیے جا کھاتے دار بیا بڑھ جی ویندہ تجھے ملکیت جا وارس بیا بڑھ جی ویندہ او مٹھا ورن دوئی پر یا نصیب جو ہکڑو انصیب یل کفنیب نصیب تھی ان دنیا چا دل لاتی تھی دل تے ہتھ رکھے بدھا ان دولت سان دل لاتی تھی ان دنیا سان دل لاتی تھی الے کفن بلا شل نصیب فرمائے رب شل عزت جو موت عطا فرمائے ان دنیا بے وفا سان یاری رکھے یاری رکھنی تھی تو حسین جے نانے سان فاطمہ تو زہرا جے بابے سان دل لا او ایرو محبوب تھی جو گناہگار آئیں خاتی آئیں سائن فرمائے کے دو وڈو گنہگار چھو نہ ہوجے جے مونجو حب رکھن وارو آ تیسا ماں محمد مصطفیٰ بے وفاداری کندو آیا اڑے وفادار نبی کا تو منہ تو موڑی اڑے نبی جو در چھڑیو ویٹھو ہی ہیف تجھے ایمان تے یار ہیف تجھے عقل تے چھڈ دنیا وارن جا دروازہ در وٹھنو تے تے مدینے وارے سائیں جو در سبحان اللہ مرنو ہر کہیں کے آئے موت ہر کہیں کے اچھنو آئے زندگی گزری تھی زندگی جا لمحہ گزریا ڈاڑی میں اچھو وار آئے گویا کہ موت جو قاصد اچھی سمجھو دا موت جو پیغام اچھی ویو جلے ڈاڑی میں اچھو وار اچھی حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایکڑو مانو مقرر کے ہو خلیف ہو ہو مانو مقرر کے ہی تو روزانو مکہ موت جو یاد گیر ہو جاری دو کر چھے دبا صبح جو سویر اچھے او عمر بن عبدالعزیز مرنو آئے موت اچھنو آئے ایکڑے دی موت یاد ہی دو اللہ جو خوف کجائیں پگھارت مانو بیاری تو موت یاد جائے ایکڑے دی آڑے حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز آئینو پہ دیسے تو ڈاڑیے میں اچھا وار نظر آئے او مانو آئے حضرت عمر بن عبدالعزیز جسامو سائیں موت یاد جارن جلائے سائیں فرمائے اج کھا پو تون جی ڈوٹی ختمہ جے کو تون کم کندو ہے اج مکے اچھا وار یاد جارن دا اے سفید وار مکے یاد جارن دا تو عمر زندگی گزری ویا ہانے تجھو موت جو وقت قریبا زندگی گزرے پئی او مٹھا زندگی حیاتی جا دیارا موت آبا جوانی میں بچی ونے کڑی گا خبر بھر بس وائے جا جدے سجو راج ہلیو ویو اساں کے بوڑے ہلنو من مٹی ہیٹھائی لتوں ہنی پورے ایندے لتاڑے لتاڑے مٹی کے دفن کرے ایندے ایکڑو تڈو وچھائے ان دے متھا پھٹا رکھے ان دے متھا مٹی وچھائے اساں کے قبرستان میں اکیلو کرے ایندا ونڑو آئے ان موت تے ان سفر تے کاڈے ویڑا دوست پیارا او ماں اٹر مٹر پیو ماں وچارا تن جو رہیو نشان ویار بن دیہن جو توں مہمان ویار جان چھجئی ہے مکان ویار بن دیہن جو مہمان اختیار کر نماز پنج وقت پڑھ دین سان دل لا سوہاری سان چھیڑ چھاڑ نہ کر مسجد جو پندھڑو کر کوڑ نہ گالا ویاج نہ وٹ حرام کمائی نہ کھا پنجے پیٹ کے حلال سابر بچن کے بحلال کھارا تو بحلال کھا جے کو
کو نبی جو فرمان بدھی ان کا منہ نہ موڑ ان تے عمل کرے دیکھا جیکو فرمان مصطفیٰ جو بدھی جیکو سائیں جو کلام بدھی جیکو مدینے وارے سائیں دی نصیحت بدھی حدیث بدھی اول ان تے ونی عمل کر نیک سالے تھی صدرو تھی تے روز پاک مب مجو مصطفیٰ تو دے نہارے تے خوش تھے تے پہوڑن میں مجو عاشق بیٹھو آہے حب رکھ سائیں سا مدینے وارے سائیں سا محبت رکھ عاشق سچو تھی مدینے وارے سائیں جو در وٹ جے سائیں راضی آ تے دنیا آخرت میں بیڑا سبحان اللہ سبحان اللہ گل کنے کو عمل کبو سائیں جو در وٹ بو اج وعدو کیو تے پنج وقت نماز پڑھندا سا سبحان اللہ پڑھندا نماز کنے کو پڑھندا جے پنج وقت نماز پڑھندا سی اج وعدو کیو ہتھ متھے کڑو ما دسا ہتھ کھنو کڑو ہتھ تے مہندی رکھی تو سبحان اللہ مووی وارو بھرے تو بھی مدا سبحان پھری وجو لے سب نماز پڑھو نماز پڑھنے میں بھلا کس کیڑی دی لگے کس دے ڈسنا ہانے اندازو لگا آخری گال تو کہاں مانو جی زندگی کیاں دی گزرے چوبی کلاک جو اندازو لگا باہر دھیان جو چوبی کلاک چوبی کلاکن ماں اٹھ کلاک تا سانجا نندر میں دا جائیں رات جو ہانے تے سیارے جی رات وڈی ڈگی رات سمند خبر ہی کون دی کوئی ہے نا اٹھ کلاک نندر میں ہلیا ونے اٹھ کلاک تو جا کمائن میں ہلیا ونے سمجھو دا دنیا جا کم کار 16 کلاک یہ گزری کلاکن تو جو مانی کھادو پیتو کچہری میں گزری ونے سمجھو دا دنیا جے کم کار میں باقی وقت کیڑو بچو جے کو تو اللہ اجلا کڈیو 24 کلاکن ماں سبھی وقت نماز جلا ونے ڈگھے میں ڈگھی وڈے میں وڈی نماز عشاء دی وڈے میں وڈی نماز عشاء دی تے میں 15 منٹ بھی کوندا لگن 15 منٹ نمازی جے کہ انہاں جو تجربہ ہے نماز ان کا 15 منٹ وڈا ہے 15 منٹ میں مانو نماز پڑھی فارغ تھی دو ونے پنج وقت نماز ہے باقی سبنی نمازن جا 10 منٹ بد 24 کلاکن ماں ہکڑو کلاب اللہ جلا تو ٹائم نہ ہے 24 کلاکن میں ہکڑو ادھ کلاک کلاک بھی رب جلا تو کو نہیں کو ہیف تجھے ایمان تے مٹھا اج وعدو کر تے نماز پنج وقت پڑھندا سا سائیں فرمایو تارک الجماعت ملعون جکو نماز چھڑے تو دے جماعت چھڑے تو دے ان دے متھا اللہ لعنت کیا تارک الجماعت یمشی علی الارض تلعنہ جڑے جماعت کے چھڑے دین وارو زمین تے ہلندوا تے زمین ان دے متھا لعنت کلیا تارک الجماعت ينظر الى السماء يلعنه بے نمازی جماعت کے چھڑے دین وارو آسمان کے دسندوا تے آسمان ان دے متھا لعنت کلیا پانجو سجن تھی پانجو خیر خواہ تھی رب کے راضی رکھ تا اللہ راضی اللہ جو حبیب شل راضی تھے رب مجھو چون تمہاں جو بدھن پانی بارگاہ اقدس میں قبول منظور فرمائے وما توفیقی اللہ باللہ